امیون تھرمبوسائٹوپینک پرپرا کے حوالے سے ایک گزارش ہے کہ بے شک بک میں لکھا ہوا ہے کہ سپلینیکٹمی از دا الٹیمیٹ کیور لیکن اٹ از ناٹ آلویز ٹرو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے انڈو پاک میں اور سب کانٹیننٹ میں اگر بات کر لیں تو امیون رسپانسز جو ہیں وہ بڑے کمپلیکس ہیں ڈیو ٹو انوائرمنٹل فیکٹرز اینڈ فوڈس اینڈ پریزرویٹیوز. تو اس کی وجہ سے امیون رسپانسز بہت زیادہ کمپلیکس ہیں. تو میرے پاس آئی ہیو اے نمبر آف پیشنٹس ہو ہیو انڈر گون سپلینیکٹمی اور لیکن ان کا آئی ٹی پی کیور نہیں ہو سکا, وہ ویسے کا ویسے ہے. اور اس کو کیمو تھراپی جو بھی آپ کی میڈیسن میڈیکیشن یوز کر رہے ہیں اس کے تھرو ہی اس کو کنٹرول کرنا پڑتا ہے. تو اس حوالے سے بکس کو فالو نہ کریں, تھوڑا سا پریکٹیکل جو گائیڈ لائنس ٹائم ٹو ٹائم ڈفرینٹ فورمس پہ اپڈیٹ ہوتی رہتی ہیں ان کو بھی دیکھتے رہتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.